ٹیلیویژن ہے ان کو ڈرایا جاتا تھا کہ تمہارے حقوق شاید پہاڑی قبیلے کو بانٹ کے نہ دیے جائیں میں آج یہاں اننت ناگ کی سرزمین سے اعلان کرتا ہوں جو ڈرافٹ پارلیمنٹ میں پاس ہوا ہے گجر بکروال کا ایس ٹی کا کوٹا محفوظ ہے پہاڑیوں کو الگ سے کوٹا دے دیا گیا ہے میں گجر بکروال کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں اپنے بھائیوں کو جن کے لیے میں بہت لڑا ہوں جدوجہد کی ہے اور میں پہاڑی قبیلے کے میرے بھائی بہن میرے دوست میرے ساتھی میں تمام لوگوں کو بچے بچے کو وہ چاہے کس جماعت میں وابستہ ہے وہ چاہے کہاں رہتا ہے کشمیر میں رہتا ہے جموں رجوری پنچھ رہتا ہے ہندوستان میں رہتا ہے یا دنیا کے کسی بھی کونے میں رہتا ہے میں آپ سب کو یہ جو ایک نیا صبح نئی صبح نیا سویرا آج اس وادی کشمیر کے اندر آیا ہے آج میں دیکھ رہا ہوں اننت ناگ ہو پہلگام ہو بج بہاڑا ہو شانگس ہو ککر ناگ بیری ناگ ڈورو چھترگل ہو متی گاؤں ہو گڈول ہو اش مقام ہو یا پھر ہمارا قاضی کنڈ ہو دمال ہانجی پورا ہو دیوسر ہو کلگام ہو شوپیان ہو زینے پورا ہو اوڑی بارہ ملا کرنا ٹنگڈھار ٹیٹوال گبران مچھل لولاب بڑگام ماگام کرنا جو جہاں ہیں وہ گجر بکروال ہیں یا پہاڑی قبیلے کے ہیں یا ہمارے کشمیری بھائی بہن ہیں میں سب کو مبارک دیتا ہوں کیونکہ یہ سب کی سرکار ہے اور مودی صاحب کا نعرہ ہے سب کا ساتھ سب کا وکاس سب کا وشواس یہ جو وشواس ہے اس کو بولتے ہیں اعتماد دل کا بھروسہ دل کا یہ مودی صاحب نے جو ڈیولپمنٹ کی اور جو لوگوں کو آج انصاف دیا اس کے لیے ہم ان کے شکر گزار ہیں اور چند دنوں کے اندر جب کپواڑا سے ریل یہاں اننت ناگ قاضی کنڈ سے ہوتی ہوئی بنہال سے جموں جموں سے دلی سے کنیا کماری پہنچے گی وہ دن آپ اپنی آنکھوں سے دیکھنے والے ہیں وہ دن جب کپواڑا سے سری نگر اننت ناگ کلگام سے شوپیان سے کوئی بیٹھے گا وہاں کا رہنے والا کوئی بھائی بہن ٹرین میں اور کشمیر سے کنیا کماری ریل یہ خواب تھے جو ہمارے بزرگوں نے دیکھے تھے لیکن یہ خواب پہلے آن جانی اٹل بہاری واجپئی صاحب نے پورے کیے اور آج ہماری یہ حکومت پورے کر رہی ہے میں آپ سب کو اپنے بھائی بہنوں کو آپ سے ایک گزارش کرتا ہوں ہم سب کو مل کر رہنا ہے کیا ہندو مسلمان سکھ عیسائی کشمیری گجر بکروال پہاڑی ہم سب ایک ہیں ایک ریاست کے رہنے والے ہیں ہم بھائی بھائی ہیں ہم بھائی بہن ہیں ہم سب کو مل کر کشمیر کی ڈیولپمنٹ کے لیے اپنے بچوں کے اچھے مستقبل کے لیے کشمیر کی خوشحالی کے لیے
کشمیر میں امن کے لیے اور کشمیر کو پھر سے جنت بنانے کے لیے ہم کو مل کر کام کرنا ہے جو ہمارے کشمیر کو پہچان ہے میں آپ سے گزارش کرتا ہوں آپ بس دعا کریے اوپر والے سے کہ اوپر والے کی رحمت سب پر بنی رہے بہت بہت آپ کا شکریہ تو اے رویندر رانا جو اس وقت خنابل اننت ناگ میں ہے جہاں پر انہوں نے کارکنوں سے خطاب کیا تو رویندر رانا اس وقت لوگوں سے ملتے ہوئے تو یہاں پر میں آپ کو گلستان پہ سیدھی تصویریں دکھا رہا ہوں رویندر رانا لوگوں سے ملتے ہوئے سکھ مسلمان چاہے وہ ہندو دھرم کے لوگ ہیں وہ یہاں پر نظر آتے ہوئے رویندر رانا کا والی ہے نا استقبال اننت ناگ پہنچنے پر مٹھائیاں بانٹتے ہوئے مٹھائیاں کھاتے ہوئے یہاں پہ رویندر رانا رویندر رانا ایک بار پھر میں آپ کو تصویر میں دکھا رہا ہوں کہ ان کے ساتھ پارٹی کے سینئر نیتا وہ بھی موجود رویندر رانا کا والی ہے نا استقبال تو یہ میں آپ کو دکھانے کی کوشش کروں گا روایتی طور دوڑتے ہوئے دوڑتے ہوئے رویندر رانا تو رویندر رانا یہاں پر لوگوں سے ملتے ہوئے میں آپ کو تصویروں میں دکھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ کس طرح سے رویندر رانا کا استقبال ہوا یہاں پر پارٹی ہیڈ کوارٹر اننت ناگ میں جہاں پر لائیو تصویروں میں آپ کو دکھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ گلستان پر آپ اس وقت لائیو ہے اور ان لائیو تصویروں میں پارٹی کے صدر رویندر رانا اس وقت اننت ناگ میں لوک سبھا انتخابات کو مد نظر رکھتے ہوئے کہیں نہ کہیں پہ اس دورے کو اہم مانا جا رہا ہے ہندو مسلم سکھ عیسائی کا نعرہ دیتے ہوئے رویندر رانا تو پھر سے میں آپ کو بتا دوں کہ رویندر رانا اس وقت پارٹی کارکنوں سے ملتے ہوئے اور یہاں پہ پارٹی کے لیڈران وہ بھی دوست پارٹی کے سہ پرباری رفیق احمد وانی اس وقت اور ان کے ساتھ پوری ٹیم نظر آتی ہوئی کیونکہ تو اس بیچ پھر سے میں آپ کو دکھانے کی کوشش کروں گا جو پارٹی کے صدر رویندر رانا اس وقت اننت ناگ میں موجود اور اننت ناگ میں اہم میٹنگ تو رویندر رانا کو آپ تصویروں میں دیکھ رہے ہیں تو کشمیری میں سے اچھا ٹھیک سب ٹھیک سب ٹھیک بولتے ہوئے تو رویندر رانا پارٹی کو جوش دیتے ہوئے تو تصویروں میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے جوش بھرتے ہوئے یہاں پہ رویندر رانا پارٹی کے لیڈران کو جوش دیتے ہوئے رویندر رانا اس وقت اننت ناگ میں اور اننت ناگ میں آپ جانتے ہی ہے کہ روایتی طور پہ رویندر رانا ہمیشہ دوڑ لگاتے ہوئے ہمیشہ گلستان پہ آپ
लाइव तस्वीरें इस वक्त अनंतनाग से देख रहे हैं, जहां पे पार्टी कार्यकर्ताओं से मिलेंगे। और यहां पर मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा कि पार्टी के लीडर रविंदर रैना खन्नाबल पहुंचे हुए। रविंदर रैना एक एक करके पार्टी के कारकुनों से मिलते हुए रविंदर रैना इस वक्त मौजूद खन्नाबल में। तो हर कारकुन से मिलते हुए हाथ, तो आप देख सकते हैं पार्टी सदस्य रविंदर रैना खन्नाबल पहुंचते पार्टी के। ज्यादा से ज्यादा जुड़ने की कोशिश करें आप गुलिस्तान लाइव, गले लगाते हुए यहाँ पे मैं आपको तस्वीरों में दिखाने की कोशिश करूंगा। वेलकम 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 मुबारक मुबारक। एक एक करके पार्टी सदर आप देख सकते हैं कि किस तरह से फूल माला लेते हैं। तो रविंदर रैना के साथ हर कारकुन मिलते हुए, तो इस तरह से जो पार्टी सदर रविंदर रैना है वो कारकुनों के साथ मिलते हुए। तो तस्वीरें आप देख रहे हैं कि अनंतनाग से अनंतनाग की जिला टीम यहाँ पे मौजूद। तो कहीं ना कहीं पर पार्टी को मजबूत करने के लिए पार्टी सदर इस वक्त अनंतनाग में मौजूद सेल्फी लेते हुए। यहाँ पे हम आपको शायद रविंदर रैना सेल्फी लेते हुए यहाँ पे कारकुनों के साथ इस जोश के साथ के पार्टी के सदर रविंदर रैना खन्नाबल। इस बीच पार्टी सदर रविंदर रैना थोड़ी देर के बाद पार्टी के मेहरबानी महाराज सबको शुक्रिया, मेहरबानी। चलो शुक्रिया।